دعای ظهوری امام زمان علیه السلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم كن وليك لحجة ابن الحسن عليه السلام، صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الصراط وفي كل صراط، من سات الليل والنهار، وليا وحافظا وقائدا ونصرا ودليلا وعينا. أتى تسكنه ورزقه طعما وتمتعه فيها وطويلا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا دينك بهكذا هم المسموم. اللهم افعل بنا ما انت اهل ولا تفعل بنا ما نحن اهل. اللهم صل على محمد وعلى محمد، بارك لها وسط محمد وال بيتها، مجلس اعظم قبول منصوف بار الہ واسطہ محمد و اہل بیت کا، جو ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھے واسطہ ہے باب الحوائج کے ہاتھوں کا، ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج. بار الہ بانی مجلس علی زیدی بھائی، دیگر برادران، بزرگوار، پر خلوص اہتمام مظلوم کربلا علیہ السلام کی بارگاہ چ پیش کرنے قبول منصور فرما. بار الہ واسطہ محمد و اہل بیت، پورا پاکستان ہی میرے سامنے بیٹھا ہے، بابا زاہد شاہ جی، دیگر جتنے احباب دور دراز، زشان قاسمی سے دور دراز تو تشریف لے کے آئے، مولا سب دا ٹورایا قبول منصور فرما. بار الہ سریاں لکھا دعا مدی دعا ہے، 1400 سال گزر گئی ہے گزر جانی ہے، بکھاو ویلا بکھاو دن، قرآن دی شاہی ہوئے سارے بار میں آقا دی بادشاہ. بار الہ سب حقیقی وارث کوئی جنت خدا قائم آل محمد از ابو جل جلال. ایک صلوات ایسی پڑھیں کہ ہم سب کی دعائیں مستجاب ہو جائیں. بانی مجلس دے وسطرے سے تو سلامتی دی خاطر باواز بلند صلوات پڑھو. اگر اونچی صلوات ہے کہ ڈھیلی کی صلوات پڑھو. صحیح ایک ایسی صلوات پڑھو کہ اس مجلس آزاد صدقہ اللہ رب العزت والے میرے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. صحیح ایک ایسی صلوات پڑھو کہ محسن انسانیت نواب کربلا امام حسین علیہ السلام کی زری مبارک یاد آ جاوے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ مسکینم و یتیمم و سینا با واز بلند صلوات. بالکل
بانی دی حیثیت پیار محبت آل محمد علیہ السلام عزادار ماتمی صدات عظام سب زندہ باد. دو دن قصیدے پڑھنے جی, چلو اے پڑھ کے چیک کر لینے کنے پڑھنے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی کے ممبر پاک پہ تشریف فرمائے. بس بیگم شاہ جی معراج دیاں گلاں سنا رہے سن. علی بادشاہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں یا رسول اللہ جدو تسی معراج تے گئے ہو میری بھی یاد آئی تانوں؟ صدقے جاوا. رسول اللہ مسکرا کے فرماتے ہیں یا علی تینوں تیری پینٹ دا واسطہ ہی بہ جا کے تھے. بس اس وڈے واسطہ میرے کو ہے کوئی نہیں. توجہ ہے جناب دی. بابا جی یا علی تمہاری کہاں کہاں نہیں مجھے یاد آئی. جڑا رسول اللہ علی بادشاہ دے پاس دیکھ کے گل کی تھی جواب دیتا ہے سنائیے. جب بھی میرا جی وہ بے زبان مجھے بلائے علی تم جب بھی میرا جی وہ بے زبان مجھے بلائے علی تم یاد آئے. بادشاہ جیو جیو جب ہاتھ وہ بڑا ہے علی تمہیں یاد آئے. کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گئے ہاتھ اٹھاؤ. ہے خیر ہوئے جی, جوانی نصیب ہوئے میرے بھی. یہ ہاتھ سلامت رہے جو ہاتھ چاہتا کی خیرات. اچھا آپ کی دعا, آپ کی دعا بات علی تم یاد آئے. ذیشان قادری صاحب عرفان بھائی کیسا خوبصورت ہے علی تم یاد آئے. حنیف قریشی ایک اہل سنت دا بہت بڑا خطیب ہے زیدی صاحب, وہ اس کا ایک کلپ سنا ہے. وہ کہتا ہے چوتھے آسمان پہ اللہ رب العزت نے علی بادشاہ کی شبی کا ایک فرشتہ بنایا ہے. تو سر نہ لاوی. رسول اللہ فرماتے ہیں یا علی جب میں چوتھے آسمان پہ پہنچا میں نے کیا دیکھا. عرشی فلک پہ سارے کرتے ہیں یوں عبادت تیری شبی بنا کے, کرتے ہیں وہ زیارت جب بھی شبی وہ تیری مجھے دکھائے علی تمہیں یاد آہا. گجرات زندہ باد. ارے علی جی میرے والے ویکھی ایک منٹ, میں کوئی ڈائری نہیں کھولی, میں شیر پڑھن لگا. بندہ ویکھی جڑا انج کرے. رسول اللہ فرماتے ہیں یا علی آ میں تینوں دسا مینوں تیری کتھے کتھے یاد آئی. پھیلا ہے دل سارا تیرے ساتھ کے کرم سے ہے پر فدا ہوا ہے تیرے ہاتھ کے کرم سے.
مرحب صحابیوں کو کھڑکی سے جب ڈرائے علی تمہیں یاد آئے. اچھا بھی ہاتھ اٹھا جی آپ کی دعا تین شاہ جی نہ شکر نہ شکر نہ شکریہ سر نہ شکریہ سر نہ شکریہ جی تھوڑی دعا تھوڑی ماتمیا دی دعا ماتمیا پھر پڑھو پھر پڑھو پھیلا ہے دل سارا تیرے ساتھ کے کرم سے خیبر فتح ہوا ہے تیرے ہاتھ کے کرم سے مرغب صحابیوں کو کھڑکی سے جب ڈرائے سلامت رکھے آل محمد آپ کو سلامت رکھے سیدہ کسی کا محتاج جی نہ شکریہ سر اے ماتمیاں دی دعاواں دی وجہ نال ساری کوئی اوقات نہیں ساری کوئی حیثیت نہیں یہ جو کچھ بھی ہے جتنے ماتمیان آزادار مظلوم کربلا دے بیٹھے تہاڈی دعا نال ہی ساری برکتاں نے یہ رحمتاں یہ برکتاں یہ سعادت دی دعا اور ماتمیان دی دعاواں دی وجہ نال ہے. میں پچھلے سال ایک جواب دیتا زنجیر زنی تے پوری دنیا چ قصیدہ مشہور ہوئے. اس سال بھی میں گل سنی کہ اے یار شیعہ اے دس دن گزر گئے نے اجے بھی کالے کپڑے نہیں لا رہے روز کیتے حسین نو پٹن چلے جاندے نے. انہوں نے جواب دیتا ہے جنہیں گل کی تھی انہیں پٹن چلے جاندے نے جواب دیتا ہے جواب سنی تو کی جانے کے حسین کی ہے کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا ہائے ہائے تو کی جانے کے حسین کی ہے تو کی جانے کے حسین کی ہے ہاں ہاں تھوڑی آواز کر خیر ہوئے بھائی ذرا ویکھی کڈا سونا ہے زل صاحب دیکھیے گا تو کی جانے کے حسین کی یہ کڈا سونا ہے لائے لا دایتا پتا بن کر بلا تو کی جانے کے حسین نائی شکریہ سین بھائی یہ بات سنی تو شیر کی سمجھ آئے گی. 28 رجب کو جی جی اچھا جی جناب
28 رجب کو حسین علیہ السلام نے جب مدینہ چھوڑا, مدینہ چھوڑا, حضرت جبریل علیہ السلام بہت ساری فرشتوں کی تعداد لے کر حسین کے پاس آگے, کہتے ہیں فرزند رسول ہم تیری مدد کے لیے آئے ہیں. سید جسیر علیہ میرا ہاتھ اکھڑا ہے, مدد دا نام ہے بھائی جان. حسین علیہ السلام جناب جبریل دے پاس لے کے جڑی گل کیتی آئی, جبریل مٹھی دے وچ میری جیب کرا. یا حسین وا حسین, یا حسین وا حسین, اتنا بلند ہے سارا جہان حسین کی مٹھی میں بند ہے. ارے بد عمل جنت کو کرنا تلاش, یہ جگہ میں حسین کے ہاتھوں میں بند ہے. سن حسین کربلا پہنچے, بندہ ویکھی جڑا نہ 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 او تایا بہنا نہیں میرے ال ویکھ. حسین علیہ السلام کربلا دی مٹی نو ہاتھ چ لے آئے, کربلا دے پاس ڈے کے جڑی گل کیتی آئی, شہر آئے کربل دیوا تینو ایک نبی دس مٹی تیری تو ڈرنا ہر ایک یزید. پھر بڑھ دیں آپ جی, یہ ہاتھ سلامت رہے, بہت شکریہ, یہ ہاتھ بہت شکریہ جی. صحرا کربل دیوا تینو ایک نبی دس مٹی تیری تو ڈرنا ہر ایک یزید خاک بھی قصیدہ ہوں پڑھا لگا, ہوں پڑھا لگا کس مجھے 14 کی قسم قصیدہ پڑھنے لگا ہوں. یہ جو اسپیشل قصیدہ
اس مجلس کے لیے 27 کو میں نے ادھر گجرات میں پڑھا، میں نے یہ قصیدہ نہیں پڑھا، میں نے بولا یا 3 سفر کو پڑھوں گا، اچھے پڑھنا میں آج قصیدہ جو پڑھنے لگا ہوں سرکار حر علیہ السلام کی عصمت پہ، اوئے ہوئے اوئے ہوئے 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 زیدی صاحب، جب سرکار حر یزیدی لشکر کو چھوڑ کر حسینی لشکر میں شامل ہوئے، آ کے حسین علیہ السلام دے قدمات ذیشان کاظمی صاحب بابا جی سر رکھ کے جڑی حر پہلی گل کیتی ہے سناوا، رتبہ شبیر کا دنیا کو بتانے آیا، رتبہ شبیر کا دنیا کو بتانے آیا، رتبہ شبیر کا دنیا کو بتانے آیا، میں تھا دوزخ میں یہاں خود کو بچانے آیا، کون جیا جس کا ہاتھ نیچے آیا جی بادشاہ جی، میں تھا دوزخ میں یہاں خود کو بچانے آیا، میں تھا دوزخ میں یہاں خود کو بچانے آیا، میں تھا دوزخ میں یہاں خود کو بچانے، حسین فرماتے ہیں تھوڑا جیسا حسین فرماتے ہیں حر تمہیں کس چیز نے مجبور کیا وہاں سے یہاں آنے میں، حسین جی سر سنیے، سرکار ہور قدماں تے سر رکھ کے مسکرا کے جڑی گل کیتی ہے، کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے، اللہ اکبر اللہ اکبر، کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے، کوئی آواز تیری سمت بلاتی، اگلی سطر میری پسندیدہ ہے، انہاں نال آکھ دواں کہ کلیاں آکھاں، سن پھر سن پھر سن پھر، کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے، کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے، قدماں تے سارے مسکرا کے آندے خوشبو جنت کی تیرے خیم سے آتی، کس جنت میں علی زیدی بلا لیا یار، آپ لیے آپ لیے سکے جاؤ جلیے، یہ ہاں سلامت رہے یار، یہ ہاں سلامت، ہائے شکریہ زندگی دراز ہوئے جی، کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے، کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے، خوشبو جنت کی تیرے خیم سے آتی تھی مجھے، خوشبو جنت کی تیرے خیم سے آتی تھی مجھے، اس کے لشکر میں تھا جب تک میں تو یہ ظاہر تھا، کلمہ کو ہو کے بھی لگتا میں مجھے کافر تھا، سب گناہ اپنے یہاں ہوں میں مٹانے آیا، سب گناہ اپنے یہاں ہوں میں مٹانے آیا، میں یہاں آ کے دعا زہرا سے پانے آیا، جی ہو بھائی آپ جی ہیں امام زمانہ سلامت رکھے، سب بولو سب بولو سب بولیے گا، شیر پڑھوں شیر پڑھوں، حسین فرماتے ہیں حر بھائی ذرا ٹائم تھوڑا ہے پلیز مائنڈ نہ کری پلیز پلیز ذرا، کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے، کوئی آواز تیری سمت بلاتی تھی مجھے،
مجھے خوشبو جنت کے تیرے خیم سے آتی تھی مجھے. اتھے جملہ آخ دما حسین فرماتے ہیں ہر وہاں اور یہاں میں محسوس کیا کر رہے ہو؟ ہوئے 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 تیری فیلنگز کیا ہیں بھائی میرے؟ تیری فیلنگز کیا ہیں؟ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ اردا قدمہ تے سارے مسکرا کے اندے میں مسلمان ہوں مجھے آج یہ احساس ہوا. ہائے ہائے کون شیعہ جس کا ہاتھ لیجیے. اللہ اکبر اللہ اکبر. میں مسلمان ہوں مجھے آج یہ احساس ہوا. میں مسلمان ہوں مجھے آج یہ احساس ہوا. تو شریعت کا شہر دے تیرا عباس ہوا. تو شریعت کا شہر دے تیرا عباس ہوا. تجھ پہ صلوات تجھے دیکھنا عبادت ہے. تیرے دشمن کا مقدر تو فقط لعنت ہے. میں شفا بانٹوں ہنر تجھ سے یہ پانے آیا. میں شفا بانٹوں ہنر تجھ سے یہ پانے آیا. خاک کربل میں بدن اپنا ملانے آیا. لو بھائی کاش میرے پر ہوں دے. بھائی میں نے آپ کو نہیں کہا مجھے کھڑے ہو کے داد دیں. اپنی مرضی سے کھڑے ہوئے بندہ گٹی چلین ولی اللہ ملے آوے کہ زمین مال کے پوے نہیں ہو سکتا. چودہ کی قسم نہیں ہو سکتا. گٹی چلین ولی اللہ ملے آوے تے زمین مال کے پوے نہیں ہو سکتا. کاش میرے پر ہوں دے میں پرواز ہو کے عصمت سرکار ہور پڑھدا. حسین فرماتے ہیں عباس میرے قریب آؤ اور ہر کے گلے ملو. ہائے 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 ہوئے ہوئے. میں کہ گٹی چلی نولیا شیر دے آخر تے پورا پنڈال کھلو میں پھر دانت گھاٹے جس زمانے دو دن علی پڑھ کے پیلائے سرکار عباس گلے ملیں سرکار ہر مسکرا کے آنے. ہے یقین رب نے ہے یقین رب نے وفاؤں سے سجایا ہے تجھے. ہوئے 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 ہوئے. ہے یقین رب نے وفاؤں سے سجایا ہے تجھے. ہے یقین رب نے وفاؤں سے سجایا ہے تجھے. بنت سرور کی دعاؤں سے بنایا ہے تجھے. بنت سرور کی دعاؤں اچھا زمین مال کے بغیر نہیں ہو سکتا. تجھے تیری ضربت میں علی جیسی ہی روانی ہے. تیرے طواف کا پیاسا تو خود یہ پانی ہے. میں شمر کھولی عمر ساتھ جلانے آیا. میں شمر کھولی عمر ساتھ جلانے آیا. میں شمر کھولی عمر ساتھ جلانے آیا. بن کے نوکر میں علم تیرا اٹھانے آیا. ہاتھ اٹھا حیدر بادشاہ تھوڑی دعا ہے. ایسے نہیں ایسے نہیں پورا گجرات گونجے. بولا بولا نیلا کیوں بھائی ایک شعر اور نہ پڑھ دوں؟ حسین فرماتے ہیں ہر میں نے سنا تم وہاں بڑے عبادت گزار تھے. اچھا کلیاں سنا دیں لے لے کوئی مسئلہ ہی نہیں.
اور میں نے سنا ہے وہاں تم بڑے عبادت گزار تھے، قدمات سر رکھ کے مسکرا کے آدھے، چھوڑ کے تجھ کو نمازیں جو ادا کی میں نے، ہائے ہائے بندہ جی آوے سر لاوے، بندہ جی آوے سر لاوے، چھوڑ کے تجھ کو، مجھے 14 کی قسم بابا فیصل شاہ، اگلی سطر میری زشان کا آدمی بابا زیگم شاہ جی میری پسندیدہ ہے، اگلی لائن میری پسندیدہ ہے، کہاں لے جاؤں، چھوڑ کے تجھ کو نمازیں جو ادا کی میں نے، چھوڑ کے تجھ کو نمازیں جو ادا کی میں نے، سجدے کر کے بھی نمازیں وہ قضا کی، ہائے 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 ہائے، ہوئے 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 ہوئے، میں صدقے جاؤں، صدقے جاؤں، اللہ اکبر، سجدے کر کے بھی نمازیں وہ قضا کی میں نے، سجدے کر کے بھی نمازیں وہ قضا کی میں نے، تسبیح جب کی نمازوں میں زہرا کی، رو نمازوں کی ولایت ہے علی مولا کی، مان کے تجھ کو علی کو میں منانے آیا، مان کے تجھ کو علی کو میں منانے آیا، ایک ہی باپ کہوں میں مولا سلام، بلکہ زنجبار تیری عصمت نو سلام ہے، مان ال صحابی دے دربار، دین ال شرابی دے دربار، عرفان شاہ جی تاریخ دان لوگ بیٹھے ہو میرے پہلو چ، اے جڑی شخصیات میرے سامنے بیٹھی ہیں انہوں نے گٹی چلی نو علی اللہ پڑھیا ہے، ماں دی غوش مجل سب سن دے آ رہے ہیں، ماں نال صحابی دے دربار، دھی نال شرابی دے دربار، الطاف کاظمی صاحب 16 فٹ زمین تو بلند ہے لائن یزید دا تخت، ہائے انج کریں جی میں کوئی جنازہ پہ اٹھو دا ہوئے، میں آج دے دن دے حوالے نہ گل کر لگا، زیدی صاحب 16 فٹ زمین تو بلند ہے لائن دا تخت، کمینا تخت بیٹھا ہے، مستورات دربار چ کھڑیاں، کمینا انگل دا اشارہ کر کے آدھا ہے اینا جو زینب، اللہ اللہ اللہ، جیسا ہائے کی تھی تیری نسل آباد رہے، تسی ہائے کی تھی توڑی نسل آباد، ہائے ہائے یار جی، میں صدقے جاواں لکھ واری بابا، اینا جو زینب، بابا جی سپاہی قریب آ کے اے جڑی سفید والا لی بی بی کھڑی ہے نا، اے دکان پیچھے ہوئی یزید بی بی کھڑی ہے جڑی بہرات ود کے تیرے حکم دی نافرمان ہے، اے اندھا ہٹاؤ اے ضعیف امائنو، اس لئے ظلم دا تازیہ نہ چاہے، اندھا ضعیف امائی ہٹ جا، بی بی فرمائے خموش کربلا نہیں ہے شاہ میں، اللہ اللہ اللہ، اس لئے پہلا ظلم دا تازیاں نہ مارے، کاظمی صاحب سین فضا دے متھے تے لگے، ہائے ہو جیسے ہائے کیتی ہے بادشاہ، تو خون جاری ہوئے، اولے والے آواز ہے کہ دی اما فضا ہٹ جا، اما فضا ہٹ جا، بی بی رو کے ادیے زینب خاموش ہو جا، لوگ شراب پہ پی دے نے، اللہ جیسے ہائے کیتی بھائی، اے کرلا کے رونا سے زہرا قبول کرے، اے ہائے کر کے رونا سے زہرا قبول کرے،
زینب خاموش ہو جا، لوگ شراب پہ پیندے، اس لئے دوسرا تازیانہ چاہے مارن دا ارادہ کیتا ہے۔ بی بی دے باہر والے سپاہیاں تے نظر پئی ہے، بی بی فرمائے سید، سید ہائے کرے، سید ان جائے جن جھیک دے پاس پانی آندا ہے، آندا ہے ضعیفہ مائی تے میں نو بلایا ہے؟ بی بی فرمایا ہاں میں بلایا۔ بی بی فرمایا اللہ نہ بلاوے تو حبش دا نہیں؟ اے آندا ہے ہاں ضعیفہ مائی میں حبش دا۔ بی بی فرمایا جے تو حبش دا ہے تے منو دس اج تیری بادشاہ۔ انہیں آخیا ضعیفہ مائی کیا دساں دے بارے، اور رسول دیاں دھیاں دی کنیز بن گئی ہے، جس بندے اجے تے ہائے نہیں کیتی ایتھے واجب ہے ہائے، جدو آ کے رسول دیاں دھیاں دی کنیز بن گئی ہے۔ بی بی فرمایا اگر تیری بادشاہ تینوں اس دربار چ مل جاوے، بھائی جانے غصے بھریاں نظراں نال ویکھ کے آندا ہے ضعیفہ خاموش، شرابی دا دربار ہے۔ اللہ اللہ، حوصلہ بھائی حوصلہ، اللہ سے دا ماتم قبول کرے۔ بی بی والاں دا پردہ بنایا ہے، بی بی پردہ ہٹا کے اندھی سید حبشی ویکھ تے صحیح میں اوہی میمونہ لئی جتنے سید حبشی دے نال، اے میرا قرآن تے ہاتھ ہے بارگاہ چ کھڑا، مک دیے مجلس جملے تے، اس جملے تے زیگم شاہ جی مک دیے مجلس، جتنے صحیح حبشی دے نال سپاہی ہیں انہاں تلواراں نیام چ کڈیاں، نس گئے یزید نس گئے شمر۔ بھائی جان چار سال دی سینک کے بعد کہن دی ہے دادی کیا تیرے رشتہ دار ہیں؟ بی بی فرمایا نہیں سکینہ میری نے آیا ہے، اور گجرات والے نکے نکے ہاتھ بن کے دی دادی انہاں نو آکھلا شمر کولو پوچھ دے کہ میں بہ جاواں۔ شمر کولو پوچھ دے کہ میں بہ جاواں۔ زیدی صاحب امام زین العابدین علیہ السلام روایت کر دین، بادشاہ فرمیندے میں دادی فضا دے کول گیا، میں کہ دادی میں کئی گھنٹے تو ڈیندا پیا، نہ تسی پیر بدلے نہ تسی جھکے ہو۔ بی بی رو کے اندھی وے سجاد میں کیویں پیر بدلا، میں کیویں جھکا، متا کسے شرابی دی نظر زینب تے زخمی پیرا تے پی جا۔ اللہ اللہ اللہ، عرفان شاہ جی اس رومن دا پتہ قبر چ لکسی، جد بغیر سر دلا چھٹی آواز ہے پیار نال پچھو میری بہنا نو رو رہی ہے۔ صدقے جاؤ، یزیدیت نو تباہ و برباد کر کے پونے دو سال دے بعد پہنچے مدینے۔ بی بی فرمایا سجاد مینو دس کیڑا شہر ہے، خدا درجات بلند کرے قبلہ نسیم صاحب دے، انہاں کو کسے پوچھے کہ بی بی دے اتنے رشتے ہیں پھر بی بی کیوں پوچھے سجاد کیڑا شہر ہے؟ خدا درجات بلند کرے قبلہ صاحب دے، انہاں فرمایا بی بی اس سواز سے پوچھے آئی سجاد کیڑا شہر ہے، کیونکہ بی بی مدینہ ہی پہلی بار باہروں ڈٹھا آئی۔ اللہ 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 اللہ، فیصل شاہ جی بی بی فرمایا سجاد مینوں نانے دی قبر تے لے جا، میں نانے نال کچھ گلاں کرنیاں۔ سیدہ نانے دی قبر نا انج لپٹی ہے جویں مدتیاں وچھڑیاں دیاں ماں نہ لپٹدیاں، نانے دی قبر نہ لپٹ کے آواز آیا ہے دھی زینب کیویں گزری آئی؟ الطاف بھائی پہلا وین کیتا ہے نانے دی قبر نوں ہاند نہ لا کے، پہلا وین کیتا ہے۔ بھائی تسی تے فضائل چ رو رہے سو، تسی تے فضائل چ رو رہے سو، بی بی پہلا وین کیتا ہے تیرے دین دی خاطر کربل وچ، ہائے کر دیں ہائے کر دیں ہائے کر دیں، تیرے دین دی خاطر کربل وچ میں پرکا ویکھ لٹا چھڈیا۔ صدقہ صدقہ، کرلا کرو کرلا کرو، تیرے دین، حوصلہ حوصلہ، تیرے دین دی خاطر کربل وچ میں پرکا ویکھ
देखे लुटा छड़े आ। भाई मुकदी है मजलिस। जेड़ा जान तो प्यारा हा नाना ओ वीर हुसैन मरा छड़े आ। जेड़े अली अकबर दे मातमी बैठे हो अल्लाह अकबर नाने दी कब्र हाथ ना ला के रो रो के दिए नाना क्या क्या दसा मेरा वेख कले जा मैं नाला खुद वेखिए पर छियक बदी जेड़ा मान मा नहीं साली संगीदा मैं लाशीद थी उसे असे गर्दी मैं जल दिया बल दिया खैमे अविच कुबरा दादा दे लुटा छड़िया बादशाह जेड़े हथ बने नु हुसैन दे मातम आस्ते सारे सिर दे हथ मार के हाय करे मुक दिए मजलस। अगर मेरा जुमला समझ आ गया बिला तशबीह रसूल अल्लाह कबर चो बाहर आए आलिया दे हथन नजर पई आया तू हाय की थी रसूल अल्लाह फरमाया थी ज़ैनब तेरे से हाथ जख्मी है आया जस हाय नहीं की थी अपने गुनाह दी माफी मंगे हथा दा नाम है बीबी सार तो चा चल हाय आई बीबी रो रो के आनी नाना क्या दसा उसी जान के ने सा सुन नाना तेरी धी दे सर विच मारे आए मोह कर के न जाए हाथ पकड़ हाथ पकड़ हाथ पकड़ अल्लाह अकबर हौसला हौसला जैदी साहब मेरे सिर ते कुरान है कादमी साहब बारगाह च खड़ा बावजू खड़ा तू मुश्किल तरीन दुआ दिल च रख के सिर ते हाथ मार ते हाय कर अगर ना कबूल होवे ऐसे मजरे से आंदे साल तेरे हाथों सन मेरा गिरेबान होसी। रसूल अल्लाह दे पासे डेके आलिया सैन फरमाया नाना तेरी धी सैयदा जहरा मेरी माँ कायनात दी मजलूमा आई लेकिन नाना तेरी धी दी धी ते कैसा जुल्म होया है के तेरी धी तो तेरी धी दी धी बद गई आई आखे जाए ना धी ओ केड़ा जुल्म होया ओ गुजरात वाले अम्मा नाने दे गल च बही पाईया बीबी रो रो के आदी नाना क्या दसा तेरी धी मजलूमा मेरो मा गई हाई दरबार साहबी दे जिना उठी के मातम कले सारे सिर दा मातम करो बीबी रो रो के आनी है तेरी धी मजलूमा मातम तेरी धी सिर दा पुरसा तेरी धी मजलूमा मेहरूमा गई हाई दरबार सहाबी दे छब्बीस सफर ऐसे ही इमाम बारगाह शब्द अदा हो रही है।